साहिर हसन मंशियात फरोशी मशहूर अदाकारा भी पार्टनर निकली। एंकर पर्सन महरीन सिब्तैन ने दावा किया है कि मुस्तफा आमिर कत्ल केस में पुलिस हुकाम शदीद परेशान हैं। एक बड़ी मीटिंग में कहा गया है कि इस केस में बड़े बड़े लोगों के नाम सामने आ रहे हैं। अगर कार्रवाई की तो मुश्किलात पैदा होंगी, इसलिए बड़ी शख्सियात के बच्चों को साइड पर रखते हुए सिर्फ मंशियात फरोशों पर ही हाथ डालने की इजाजत दी गई है। महरीन सिब्तैन ने अपने व्लॉग में बताया कि अदाकार साजिद हसन के बेटे साहिर हसन ने जो नए इंकिशाफ किए हैं वो पहले से भी ज्यादा सनसनीखेज हैं। साहिर हसन ने बयान दिया है कि हम कॉलेज स्टूडेंट से दोस्तियां करते हैं, उनको पार्टीज में बुलाकर पहले उनको मंशियात का आदी बनाते हैं, इसके बाद ऑनलाइन ऑर्डर किए जाते हैं। ज्यादातर लड़कियों को ही इस काम के लिए इस्तेमाल किया जाता है। महरीन सिब्तैन ने दावा किया कि साहिर हसन ने बताया है कि शोबिज इंडस्ट्री की एक बड़ी अदाकारा भी इससे मंशियात लेती रही हैं। इसके अलावा एक और अदाकारा भी ड्रग्स की बड़ी गाहक है। यह अदाकारा साहिर हसन से हर माह लाखों रुपए की मंशियात खरीदती है और मुख्तलिफ पार्टियों में उसको सप्लाई करती है। उन पार्टीज में बड़े बड़े अदाकार आते हैं, लेकिन पुलिस ने फैसला किया है कि हाथ सिर्फ उन पर डाला जाए जो ड्रग डीलर्स हैं। मुल्जिम अरमगान के वकील ने केस का रुख ही मोड़ दिया। मुस्तफा आमिर कत्ल केस में मुल्जिम अरमगान के वकील आबिद जमान एडवोकेट ने कहा है कि इस केस के हवाले से मीडिया में तो बहुत बातें हो रही हैं, लेकिन असल हकायक क्या हैं वो अदालत के सामने आ जाएंगे। मीडिया की बात और अदालत में कुछ और होती है, मीडिया की बात और अदालत में कुछ और होती है। मैंने मुल्जिम अरमगान का केस लेने का फैसला किया है और बतौर वकील अदालत में पेश हुआ। आबिद जमान एडवोकेट ने कहा कि मेरी कोशिशों से अदालत ने मुल्जिम अरमगान को वालिदैन से मिलने की इजाजत दी, जबकि मुल्जिम अरमगान के मेडिकल की दरख्वास्त भी की, जिसकी अदालत ने इजाजत दे दी है। जबकि मुल्जिम अरमगान के दोनों मुलाजमीन ने बतौर गवाह बनकर जो बयानात दिए हैं, जब कोर्ट में केस चलेगा तो हम इन बयानात को गलत साबित करने की कोशिश करेंगे। हमें ये बयानात किसी हद तक फेवर दे जाएंगे और चीजें प्रोसिक्यूशन के खिलाफ चली जाएंगी। आबिद जमान एडवोकेट ने कहा कि मीडिया ने मुल्जिम अरमगान को ड्रग सप्लायर बनाकर पेश किया, लेकिन ऐसी कोई चीज साबित नहीं हुई। पहला इल्जाम ही गलत साबित हो चुका है। इसके अलावा गैर कानूनी कॉल सेंटर चलाने की खबरें भी महज बातें हैं, जबकि घर में 40-50 गार्ड्स की मौजूदगी की न्यूज भी फैलाई गई, जो कि फेक हैं। पुलिस छापे के दौरान एक भी गार्ड वहां मौजूद नहीं था। अरमगान ने 4 घंटे तक पुलिस के साथ फायरिंग का मुकाबला किया, ये भी झूठ है। यारी गैंग वॉर में भी ऐसा नहीं होता था। उन्होंने कहा कि मीडिया रेटिंग के लिए बातें ना करे। मैं मुस्तफा आमिर कत्ल केस की बात नहीं करना चाहता, जो भी बात करूंगा वो अदालत के रूबरू होगी। पाकिस्तान में रमजानुल मुबारक का चांद नजर नहीं आया। मुल्क में पहला रोजा इतवार 2 मार्च को होगा। चेयरमैन मरकजी रुयत हिलाल कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर आजाद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, मुल्क में चांद नजर आने की कोई शहादत मौसूल नहीं हुई। तमाम जोनल कमेटियों ने भी अपने फैसले से आगाह किया। सऊदी अरब में रमजान का चांद नजर आ गया। सऊदी सुप्रीम कोर्ट का ऐलान, सऊदी अरब में पहला रोजा हफ्ता 1 मार्च को होगा। ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और दीगर एशियाई ममालिक में भी पहला रोजा हफ्ता 1 मार्च को होगा। इंडोनेशियन हुकूमत का भी हफ्ते को रोजा रखने का ऐलान। भारत, मलेशिया, ब्रुनई और श्रीलंका में भी रमजान का चांद नजर नहीं आया। पहला रोजा इतवार 2 मार्च को होगा। यूएई, कतर, बहरीन, ओमान और कुवैत में भी चांद नजर आ गया। सुप्रीम कोर्ट आईनी बेंच में 5 नए जजेस का इजाफा हो गया। जस्टिस हाशिम काकड़, जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस शकील अहमद, जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम और जस्टिस सलाहुद्दीन पनहोर आईनी बेंच का हिस्सा बन गए। दूसरी जानिब जुडिशल कमीशन ने लाहौर हाई कोर्ट में 4 एडिशनल जजेस तैनात करने की मंजूरी दे दी। गजनफर अली खान, तारिक महमूद बाजवा, अंबर गुल, तनवीर अहमद शेख के नामों की मंजूरी दे दी गई। 4 जजेस को 1 साल के लिए एडिशनल जज लाहौर हाई कोर्ट तैनात कर दिया गया। नौशहरा के मदरसा दारुल उलूम अकोड़ा खटक में खुदकुश हमला। मौलाना समीउल हक के बेटे मौलाना हामिदुल हक समेत 5 अफराद शहीद, 20 जख्मी। हुक्काम का कहना है कि हमले का हदफ जामिया हक्कानिया के सरबराह मौलाना हामिदुल हक ही थे। धमाका
اس وقت مسجد کے خارجی راستے پر کیا گیا جب مولانا حامد الحق رہائش گاہ کے لیے جا رہے تھے۔ نوشہرہ کے ہسپتالوں سمیت پشاور کے لیٹ ریڈنگ ہسپتال میں ایمرجنسی نافذ، طبی عملے کو الرٹ رہنے کی ہدایت۔ صدر مملکت کی نوشہرہ میں دارالعلوم حقانیہ دھماکے کی شدید مذمت۔ صدر مملکت کا دہشت گرد حملوں میں قیمتی جانوں کے نقصان پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا نوشہرہ دھماکے میں مولانا حامد الحق کی شہادت پر گہرے دکھ کا اظہار۔ وزیر اعظم کی تمام شہداء کی بلندی درجات کے لیے دعا اور اہل خانہ سے اظہار تعزیت۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور کی بھی واقعے کی مذمت، متعلقہ حکام سے افسوسناک واقعے کی رپورٹ طلب کر لی۔ ترجمان دفتر خارجہ کہتے ہیں امریکی اسلحہ افغانستان اور امریکہ کا اندرونی معاملہ ہے، اس معاملے پر پاکستان کا کوئی موقف نہیں۔ پاک امریکہ دیرینہ تعلقات سے جڑے ہیں۔ افغانستان میں چھوڑ کر گئے امریکی جدید ہتھیار دہشت گرد استعمال کر رہے ہیں۔ یہ ہتھیار پاکستان کے اندر دہشت گردی کے لیے استعمال ہو رہے ہیں۔ افغانستان میں دہشت گردوں کی محفوظ پناہ گاہیں ہیں جن پر تحفظات ہیں۔ 8 پاکستانی امریکہ سے جلا وطن ہو کر پاکستان پہنچے۔ پاکستان اور چین کے درمیان خلائی تحقیق میں تعاون کا تاریخی معاہدہ۔ وزیر اعظم نے کہا پاکستانی معیشت کی مضبوطی میں سی پیک کا کردار اہم ہے۔ اسپارکو کا قیام 1961 میں ہوا، تاہم خلائی شعبے کی ترقی پر توجہ نہیں دی گئی۔ خلائی شعبے میں چین کے ساتھ ہونے والا معاہدہ مضبوط دوستی کا عکاس ہے۔ خلائی شعبے کی ترقی کے لیے چین کی مدد سے آگے بڑھ رہے ہیں۔ صدر شی جن پنگ کا وژن دونوں ممالک کے لیے اہمیت کا حامل ہے۔ وزیر اعظم سے نئے وفاقی وزرائے مملکت اور مشیروں سمیت وفاقی کابینہ کے اراکین کی ملاقات۔ ملک کی معاشی صورتحال اور سیاسی امور پر گفتگو۔ وزیر اعظم کا وفاقی کابینہ کے نئے ارکان کے اعزاز میں شائع۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا آپ سب کا انتخاب آپ کی قابلیت اور صلاحیتوں کی بنیاد پر کیا گیا۔ ہم سب اللہ تعالیٰ اور عوام کی عدالت میں جواب دہ ہیں۔ شرکاء نے حالیہ معاشی ترقی پر وزیر اعظم شہباز شریف کو خراج تحسین پیش کیا۔ پی ٹی آئی کی 9 مئی جوڈیشل کمیشن کیس کے سماعت ملتوی۔ آئینی بینچ نے تحریک انصاف کو مزید دستاویزات جمع کرانے کی مہلت دے دی۔ جسٹس جمال خان منتقل نے ریمارکس دیے کس قانون کے تحت جوڈیشل کمیشن بنائے۔ آپ نے درخواست میں لکھا ہے 9 مئی کو درجنوں لوگ مارے گئے، کسی کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ درخواست کے ساتھ نہیں لگایا۔ وکیل پی ٹی آئی حامد خان نے کہا انکوائری جوڈیشل کمیشن کرے گا تو اموات کا پتہ چلے گا۔ تحریک انصاف کے رہنما سینیٹر شبلی فراز کا کہنا ہے پی ٹی آئی قیادت پر تمام مقدمات مکمل طور پر جعلی ہیں۔ حکومت کے پاس ملک کی بھلائی کے لیے کوئی پلان نہیں۔ کل انہوں نے کابینہ میں وزیروں کا ایک جرمٹ شامل کیا۔ ایسے لوگوں کو نوازا گیا جنہوں نے اپنے ضمیر کو بیچا۔ لوگ اس ملک سے فرار ہونے کی کوشش کر رہے ہیں۔ نیب کی جانب سے جو تفصیلات بتائی گئیں 40 ارب سے زائد کا سرمایہ اس ملک سے چلا گیا۔ وفاقی کابینہ کے 12 نئے وفاقی وزراء اور 9 وزرائے مملکت نے حلف اٹھا لیا۔ ان 138 حویلی لکھا سے میاں محمد معین بٹو نے بطور وفاقی وزیر حلف اٹھا لیا۔ طویل عرصے کے بعد ان 138 کو وفاقی وزارت ملنے پر حویلی لکھا میں جشن کا سما۔ میاں معین بٹو 8 فروری 2024 کے پائیدار ترقی کے لیے جدید ٹیکنالوجی کو بروئے کار لانا ہوگا۔ نوجوان خود کو جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کریں۔ نوجوان مستقبل ہے ملک کا۔ ٹیکنالوجی سے ترقی کی راہیں کھل گئی ہیں۔ دنیا تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے۔ نوجوانوں کو فیصلہ سازی کا ہنر سیکھنا ہوگا۔ ٹیکنالوجی نے دنیا میں انقلاب برپا کیا۔ ٹیکنالوجی سے ترقی کی راہیں کھل گئیں۔ ٹیکنالوجی سے سیکھیں گے نہیں تو پیچھے رہ جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا تقریب سے خطاب۔ اسٹاک مارکیٹ کی تاریخی بلندی خوش آئند ہے۔ ایک سال میں اسٹاک مارکیٹ کی 86% گروتھ ہوئی۔ پوری دنیا میں حکومت اور تاجر برادری مل کر کام کرتی ہے۔ سرمایہ کاروں کا اعتماد بڑھ رہا ہے۔ ہمیشہ بری خبر نہیں، اچھی خبر بھی بڑی ہوتی ہے۔
گندم موجود ہے، قلت اور خراب ہونے کا خدشہ نہیں۔ خواتین کے لیے مفت پنک سکوٹرز لے کر آ رہی ہیں۔ وزیر اطلاعات شرجیل انعام میمن کی پاکستان سٹاک مارکیٹ میں گفتگو۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر ٹیکنیکل اور ووکیشنل اداروں کی آن لائن رجسٹریشن کا آغاز۔ آن لائن رجسٹریشن کا آغاز یکم مارچ سے ہوگا۔ درخواست وصولی سے لے کر سرٹیفکیٹ کے اجراء تک مکمل آن لائن ہوگا۔ 3 سالہ ڈی اے ای کورسز کی رعایتی فیس میں مکمل دورانیے کے لیے رجسٹریشن ہوگی۔ خلاف ورزی کی صورت میں 6 ماہ قید اور 10 لاکھ روپے تک کا جرمانہ ہوگا۔ وزیر اطلاعات پنجاب عاصمہ بخاری نے کہا کہ 1 سال میں پنجاب حکومت کی کارکردگی مثالی رہی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب کے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے منصوبے شروع کیے۔ کچھ لوگوں کو پنجاب حکومت کی 1 سال کی کارکردگی ہضم نہیں ہو رہی۔ ایک پارٹی کو پنجاب حکومت کی کارکردگی سے بہت مسئلہ ہے۔ پنجاب حکومت کا ایک بھی منصوبہ ادھورا نہیں ہے۔ ہر منصوبے کا بتانے کے لیے دروازے پر دستک نہیں دی جاتی۔